अस्सलाम वालेकुम जी। अल्लाह पाक आप सबको खैर खैरियत से रखे, ठीक रखे। और आपकी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। आप चैनल को बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, कमेंट भी करते हैं, लाइक भी करते हैं, शेयर भी करते हैं और सब्सक्राइब भी किया, तो उसकी वजह से काफ़ी बेहतर हुआ है। अच्छा, जो इस वक्त में ज़ेर बहस मौजू है, बग्राम के में जो एक इंडियन तमाशा किया गया, अपने ही लोगों को मारा गया, यानी कि जो कश्मीरीज़ थे और कुछ जो सयाह थे उनके बारे में, लेकिन डिटेल्स सामने नहीं आ रही अभी तक। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि माँ सिवाय दो चार के कोई इतनी बड़ी कोई ऐसी कार्रवाई नहीं हुई, लेकिन शोर बहुत मचा हुआ है। अ, जिनके बारे में बताया जा रहा है कि जनाब उनकी डेथ्स हो गई हैं, तो वो अब लोग सामने आना शुरू हुए हैं। लेकिन अजीब किस्म का तमाशा है ये, वही तमाशा है, एक सोची समझी यानी कि एक शोर मचता है और वो सब कुछ होता है। बहरहाल इसके ऊपर बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं, लेकिन इसके पसे पर्दा क्या है उसके ऊपर रज़ी दादा समेत काफ़ी सारे लोगों ने, मंसूर अली खान ने बहुत सारी चीज़ों को जुनसाना व शगाफ अंदाज से बयान किया है कि क्या हो सकता है। ऐसी ही बातें सामने आ रही हैं। देखें, एक तो ट्रम्प टैरिफ ने इंडिया की इकॉनमी को हिला के रख दिया, झंझोड़ के रख दिया। नाम लिया गया चाइना का, लेकिन जो ट्रम्प के आप देख लें, जो उसके अकाउंट हैं उसके ऊपर उन्होंने वाज़े तौर पे कहा है कि इंडिया तरक्की करे, लेकिन वो अपने ही मुल्क में रह के तरक्की करे और हमारी जान छोड़े। सादे लफ्ज़ों में उसने ये कहा कि हम अमेरिका में अमेरिकन को ही जॉब्स देंगे, और ऐसी सूरत हाल उसने बयान की है। सस्ते के चक्कर में नहीं है, वो कहता है कि हमें एक्सपर्टीज चाहिए और हमने फ्यूचर में मुकाबला करना है, हमें सस्ता माल नहीं चाहिए, हमें बहुत अच्छा हिसाब किताब चाहिए। बहरहाल वो आपके सामने ही मौजूद है। वो उसने प्रेसिडेंट इलेक्ट होने के फ़ौरन बाद ये जो उन्होंने स्टेटमेंट दी थी, और वो ही चल रही है इंडिया के हवाले से। इसी तरीके से उसने मुख्तलिफ नेशंस के बारे में मुख्तलिफ बातें की हैं। चाइनीज़ के बारे में उसने कोई पैगाम नहीं दिया, उन पैगामात में जो उसने इलेक्शन जीतने के फ़ौरन बाद दिए। अच्छा, बाद में क्या हुआ कि ये जो टैरिफ वॉर हुई चाइना की, उससे चाइना तो निकल गया। चाइना ने तो कहा हम तैयार हैं, तुम आ जाओ, जिस तरीके से चाहो, तुम हमारी हर चीज़ बंद कर दो और हम तुमसे हर चीज़ बंद कर देते हैं जैसे चाहो। लेकिन अगर तुम लेते हो तो हम मार्केट में देंगे, मार्केट से उठा लो, जैसे भी चाहो, जितना मर्जी टैरिफ लगा लो, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जो टैरिफ लगाओगे वो आप अपनी आवाम के ऊपर ही लगाओगे। लेट सपोज वो टैरिफ लगा के चाइनीज़ चीज़ों को इतना हाई कर देता है कि वहाँ का जो आप कह लें कि जो बनाने वाला है वो चीज़ें बनानी शुरू कर देता है, लेकिन अगले जो आप कह लें कि जब इलेक्शन आएगा उसके फ़ौरन बाद एक नई सूरत हाल आ जाएगी और बहुत ही अजीब सूरत हाल होगी। प्लस ये है कि कनाडा से, मेक्सिको से, मुख्तलिफ जगहों से स्मगलिंग शुरू हो जाएगी। जो चीज़ आप $10 की बना रहे हैं वो $2 में जिस टाइम में जा रही होगी मार्केट में, तो अजीब सूरत हाल बन जाएगी। अभी तो घी सीधी उंगलियों से निकल रहा है ना, फिर वो टेढ़ी उंगलियों से निकलेगा। तो चाइना को कोई नहीं फ़र्क पड़ता। चाइना की जो पेमेंट्स करनी है अमेरिका ने अमेरिकन बिजनेसमैन ने, वही जो उनका ना अगले 20 साल तक वो आती रहे, तो ये भी काफ़ी होगा। अमेरिकन मार्केट इतनी ज़्यादा डिस्टर्ब होगी। अच्छा, मैं आपको बताता हूँ, ये जो बगराम का जो मसला हुआ है ना, इसके अंदर कई एक पहलू ऐसे समझ में आ रहे हैं कि मोदी सरकार जो सी है ना, एक तो अपनी पॉपुलैरिटी इंडिया में खो चुकी हुई है, फिर उसको कोई तमाशा करना था। तमाशे के अंदर एक बात ऐसी हुई कि इस दौरान में जो ये दौर चल रहा है उसके अंदर अभी इलेक्शन का दौरा नहीं है, लेकिन इसको पॉपुलैरिटी चाहिए थी, बहुत ज़्यादा वीक हो गया था। ट्रंप की और प्यूटिन की एक अंडरस्टैंडिंग है जो कि हमारे सामने नज़र आ रही है, और वो ये नज़र आती है कि ट्रंप कहता है कि अमेरिका थोड़ा सा मुझे वीक चाहिए ताकि वो मुझे पकड़ ना सके। तो प्यूटन एक तरफ तो ट्रंप के साथ चल रहा है, दूसरी तरफ अगर आप देखें कि चाइना के साथ ऐसा रिलेशन उसका चल रहा है कि ये करीब से करीब तर होते जा रहे हैं। प्लस इसमें इंडिया भी शामिल है किसी हद तक। लेकिन जो मौजूदा सूरत हाल बनी है, इसमें ऐसा पता लगता है कि इंडिया ने अमेरिका की साइड ली है, यानी कि इसराइल को सपोर्ट किया, और इसराइली जो मफादात हैं वो ये चाहता है कि किसी तरीके से भी मैं जो मिडल ईस्ट में कर रहा हूँ उससे तवज्जो हटे और मैं अपने कामों को आगे बढ़ाता रहूँ, और मैं अपना ग्रेटर इसराइल का जो है ना ख्वाब वो पूरा करूँ। हालांकि वो ख्वाब नहीं, वो एक भयानक यानी कि अपने लिए ग्रेव यार्ड ही बनाएगा
کہ 1,60,00,000 ٹوٹل ان کے لیے کتنا بڑا گریٹر اسرائیل چاہ رہا ہے. تو وہ جو تھا نا ایک عجیب قسم کی جو سی ہے نا منطق ہے جو انسانی عقل میں نہیں آتی. بہرحال کرتے رہیں, اللہ پاک کی ذات ہے, زندگی موت اسی کے ہاتھ میں ہے. جو ابھی تک کی جو لیٹسٹ اطلاعات آ رہی ہیں نا وہ یہ آ رہی ہیں کہ جو چائنیز تھے نا انہوں نے دنیا میں سب سے زیادہ افغانوں کو جو تھا نا اس موجودہ وقت میں ہیلپ کی, اور یہ کہا کہ بس اپنا سسٹم ایکسپورٹ نہیں کرنا, اپنے معاملات کو اپنے حساب میں رکھنا, اور اپنی سرزمین پہ آپ جو مرضی طریقے سے رہو, لیکن اگر آپ دوسرے کے معاملے میں مداخلت کرو گے تو یہ غلط ہوگا. اس نے جو چائنیز نے نا ایک صرف کنٹری کا پاکستان کا نام لیا کہ پاکستان سے ہمارا انٹرسٹ ہے, یہ سی پیک کا راستہ ہے, باقی آپ جو مرضی کرو. اچھا جو مرضی کرتے رہو لیکن مذہبی یا علاقائی یا جو بھی, لیکن آپ نے ہمارے ساتھ جو انڈرسٹینڈنگ ہے نا اس کو ٹھیک رکھنا ہے. دوسری طرف سے جو بنیے یعنی کہ انڈینز, انہوں نے جو ہے اپنے کونسلیٹس وغیرہ ختم کیے, لیکن کچھ ان کی جڑیں موجود ہیں. انہوں نے ایجوکیٹ کیا, یا آپ کہہ لیں کہ سازش کی, ایجوکیٹ تو غلط لفظ ہے, تو کہ بھئی آپ ایسے کرو ایسے کرو ایسے کرو, ادھر سے ڈالر ادھر سے ین ادھر سے روپیز, تو تم جو ہے نا نظام چلاؤ اور ہم آپ کو جو ہے نا فیسلیٹیٹ کریں گے, تم ڈیم بناؤ, یہ کرو وہ کرو. ڈیم بھی ہم بنوائیں گے. حالانکہ جس جگہ پہ افغانستان ہے وہاں پہ ڈیم شیم کمپاؤنڈ بن سکتے ہیں لیکن ڈیم وغیرہ نہیں بن سکتے, وہ سرزمین اس طرح کی نہیں ہے. تو اگر بنانا چاہتے ہیں تو اس سے نقصان کسی کو کچھ نہیں ہوگا, یعنی کہ ایسا نہیں ہے کہ پاکستان کا فلو خراب ہو جائے, نہیں, وہ صورتحال ہے نہیں, اس کا انہوں نے ایڑی چوٹی کا زور لگا لیا. لیکن اس وقت میں کیا ہوا کہ انڈینز نے نا بہت برے طریقے سے نا چائنیز کے انٹرسٹ کو ڈسٹرب کیا, اور اس کے جو نا بہت سارا شواہد ملے. پھر پاکستان میں جو کچھ ہوتا رہا, یہ بلوچستان میں جو کچھ ہوتا رہا, مسلسل فنڈنگ, اس کی تمام جو نا تفصیلات موجود ہیں, اور ایسے ایویڈنسز موجود ہیں جو کہ اس کو کوئی انکار نہیں کر سکتا. لیکن وہ دکھائیں کس کے آگے سے, کس کے آگے, کیا امریکہ, برطانیہ اور یورپ کو دکھائیں کہ یہ ایویڈنسز ہیں جو ان سارے معاملات میں خود شریک ہیں؟ کیا مڈل ایسٹ کو بتائیں کہ یہ ایویڈنسز ہیں جس کے اندر وہ ان کا انٹرسٹ یہ ہے کہ یہ گوادر نہ بنے, پاکستان خوشحال نہ ہو, ورنہ ہمارا کیا بنے گا؟ تو یہ بہت بڑا ایک جو نا سوالیہ نشان ہے. وہ پہلے کھل کر تھے, پھر بعد میں جو نا اپنا محتاج رکھو, یہ کرو وہ کرو. ایون اس سارے سینیریو کے اندر نا سعودی عرب بھی بہت بڑا سوالیہ نشان بن گیا ہوا ہے, حالانکہ بہت مدد کی ہے اس وقت میں سعودی عرب نے. تو جو یہ سٹیپ لیا گیا نا, اس کے اندر ایسا لگتا ہے کہ یہ چائنیز جو سے ہے نا اس بالکل جو نا یہ چاہتے تھے کہ کوئی اس قسم کی انڈیا حرکت کرے, اور وہ کر بیٹھا ہے. لیکن اس سے بڑی حرکت کا جو ہے نا وہ انتظار یہ ہے کہ یہ کسی طریقے سے پاکستان میں فارورڈ ہو. جیسے ہی فارورڈ ہوگا تو یہ فل اسپانسرڈ جو ان سے نا جنگ ہوگی پاکستان کی جانب سے, اور یہ پہلی جنگ ہوگی کہ جو دونوں طرف کے اسپانسرڈ جو ان سے نا وہ امریکن نہیں ہوں گے. یعنی کہ انڈیا کو بھی اسپانسر اور پاکستان کو بھی اسپانسر, دونوں طرف سے امریکہ اسپانسر کر رہا ہوتا ہے, اور اس کی وجوہات بہت ساری ہوتی ہیں. لیکن یہ پہلی جنگ ہوگی اگر ہوئی تو, کہ جس میں پاکستان کی جانب سے کوئی اسپانسر کوئی اور ہوگا, اور وہ بہت اچھے طریقے سے چاہتے ہیں کہ ایک دفعہ یہ کٹا کھل کے اور ہمارا راستہ جو ہے نا سیدھا ہو جائے, اور جو قدرتی حالات ہیں وہ اسی طرف اشارہ کر رہے ہیں. تو بعد میں زیادہ کھل کے نہیں کر رہا. تو انڈیا جو ہے نا کچھ بھی کرے اس وقت میں, پاکستان میں اگر عمران خان وزیر اعظم ہوتا, جنرل باجوہ چیف آف آرمی سٹاف ہوتا, اور DGISI فیض حمید ہوتا, تو بس اللہ ہی رحم کرے. مطلب تو لیکن اس وقت میں بالکل پاسا الٹ ہے. میاں محمد نواز شریف, شہباز شریف صاحب اور سارے جو ہے نا معاملات وہ ایک جگہ پہ ہیں. اس وقت میں بہت بڑی مصیبت سے پاکستان نکل رہا ہے. تو جو پاکستان کی فوج ہے اس وقت میں وہ بھی یہ چاہتی ہے کہ ہم پروفیشنلی دائرے کے اندر چلے جائیں. اس کے اندر کچھ ان کے ذاتی انٹرسٹ بھی ہیں, لیکن کچھ ان کی مجبوریاں بھی ہیں, تو وہ ساتھ ساتھ لے کے چل رہے ہیں. لیکن پروفیشنلی اگر کوئی انڈیا غلطی کرے گا, انسرجنسی کرے گا, تو اس کا 10 گنا زیادہ سوال اس کو بھگتنا پڑے گا. اور جو ابھی خواجہ آصف صاحب نے کہا, اس کے بعد تو کوئی بات رہ ہی نہیں گئی ہے کہ
جو سپورٹ دی جائے گی پھر وہ بہت کھل کے دی جائے گی. پھر پاکستان کے اندر بھی جو ہے نا میڈیا ہر وقت جو ہے نا لے کے منی پور کے 7 سسٹرز کی ایک ایک سسٹر کے جو یعنی کہ ایک ایک ریاست کے جو لوگ ہیں جو مختلف جگہوں پہ ہیں، پورے یورپ میں ہیں، امریکہ میں ہیں، اور اسائلم انہوں نے اپلائی کیے ہوئے ہیں اور ان کے ایکسیپٹ ہوئے ہوئے ہیں. پھر سب کے انٹرویو چل رہے ہوں گے اور باقاعدہ جو ہے نا ان کو ایک ہیلپ شروع ہو جائے گی. تو یہ جس جگہ پہ گیا ہے مودی، تو اس کی سوچ یعنی کہ وہ لے دے گئی ہے. اور یہ جو نعرے اٹھ رہے ہیں کہ بھارت کے اندر سے کہ یہ دیش ہی صرف جو ہے نا ہندوؤں کا، تو پھر وہ دیش جو ہے نا پھر وہ دیش ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ خیر کا معاملہ کرے. جنگیں اچھی چیز نہیں ہیں، اس میں بہت بڑی جو ہے نا بعض ٹائم خرابیاں بھی ہو جاتی ہیں، لیکن جو موجودہ حالات ہیں اس کے اوپر میں بات کر رہا ہوں. پاکستان اس وقت میں اکنامکلی بہتر ہو رہا ہے، لیکن جس طریقے سے وہ ہو رہا ہے نا، اگر کوئی بہت بڑی بھی ڈسٹربنس ہو جائے تو پاکستان کو فرق نہیں پڑتا. یہ بات ذہن میں رکھیں، بہت بڑا فرق پڑے گا تو وہ انڈیا کو پڑے گا. تو بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.